والتعقید ان یکون الکلام خفی الدلالت علی المعنی المراد والخفاء اما من جهة اللفظ بسبب تقدیم او تاخیر او فصل ویسمى تعقیدا لفظیا کقول المتنبی جفخت وهم لا يجفخون بها بهم شیم علی الحسب الاغر دلائل. بحث چل رہی ہے فصاحت کلام کی گئی. سب سے پہلے آپ نے فصاحت کلمہ کے بارے میں پڑھا کہ کلمہ فصیح وہ ہوگا جو تین عیبوں سے خالی ہو، تنافر حروف، مخالفت القیاس اور غرابت بئی. تنافر حروف کس کو کہتے تھے؟ کہ کلمے میں ایسے حروف جمع ہو جائیں جس کی وجہ سے اس کی ادائیگی زبان پر ثقیل ہو جائے. اور دوسرا عیب جس سے کلمے کا خالی ہونا ضروری تھا فصاحت کے لیے، وہ مخالفت القیاس ہے بھائی. مخالفت القیاس کہتے تھے کہ کلمہ صرفی قانون کے خلاف ہو، یا دوسرے لفظوں میں یوں کہیں جو واضح کی وضع کے خلاف ہو یا عربوں کے استعمال کے خلاف ہو بھائی. تو اگر کلمہ جو ہے عربوں کے استعمال کے خلاف ہو تو وہ غیر فصیح ہوگا. اسی طرح تیسرا عیب جس سے کلمے کا خالی ہونا ضروری تھا فصاحت کے لیے وہ غرابت ہے. غرابت اس کو کہتے تھے کہ کلمے کی دلالت اپنے معنی پر واضح نہ ہو، یعنی کلمہ بولنے سے اس کا معنی خالص عربوں کو بھی سمجھ میں نہیں آتا بھائی. تو معلوم ہوا یہ جو عربی کلمہ ہے یہ فصیح نہیں ہے، ورنہ خالص عربوں کو تو کم از کم اس کا معنی ضرور سمجھ میں آتا. اس کے بعد فصاحت کلام کی بحث شروع ہوئی تھی. فصاحت کلام میں بھی آپ نے پڑھا کہ کلام فصیح وہ ہوگا جو تین عیبوں سے خالی ہو، تین چیزیں اس میں نہ ہوں اور ایک چیز کا ہونا ضروری تھا اس میں. تین عیب جن کا نہ ہونا ضروری کلام فصیح کے اندر، نمبر ایک تنافر کلمات بھائی، نمبر دو ظرف تالیف، اور نمبر تین تعقید بھائی. تنافر کلمات اس کو کہتے تھے کہ کلام کے اندر ایسے کلمات جمع ہو گئے جس کی وجہ سے زبان پر اس کلام کی ادائیگی دشوار ہو گئی، ثقیل ہو گئی. اگرچہ ان میں سے ہر کلمہ فصیح ہے لیکن اکٹھے ہونے کی وجہ سے اب ان کی زبان پر ادائیگی ثقیل ہو جائے، یہ ہے تنافر کلمات. اور ضعف تالیف اس کو کہتے تھے کہ کلام مشہور نحوی قانون کے خلاف ہو گئی، جیسے اضمار قبل ذکر لفظم و رتبتن، ضمیر کو لانا مرجع کے ذکر سے پہلے ہی لفظن بھی اور رتبتن بھی. میں نے بتایا تھا کہ ایک متفق علیہ قانون ہے، ایک مشہور نحوی قانون ہے. متفق علیہ قانون تو وہ ہے جس پر سارے بڑے نحوی حضرات کا اتفاق ہو کہ یہ بات اسی طرح ہے. تو متفق علیہ قانون کے خلاف ہو کلام تو وہ سرے سے ہی فاسد ہوگا بھائی. وہاں فصاحت اور غیر فصاحت کی بات ہی نہیں ہوگی، وہ کلام ہی فاسد ہے. کلام صحیح ہو تو پھر فصیح ہے یا فصیح نہیں وہ بعد میں دیکھا جاتا ہے. تو اگر متفق علیہ قانون کے خلاف ہو کلام تو وہ کلام ہی فاسد ہوگا، درست نہیں ہوگا. مشہور نحوی قانون میں نے بتلایا جس میں اکثر بڑے نحوی حضرات کی رائے ہو کہ یہ مسئلہ اسی طرح ہے. ایک دو یا تین کی مخالفت جب ہو جائے گی تو پھر یہ متفق علیہ نہیں رہے گا بلکہ کیا کہلائے گا؟ مشہور نحوی قانون بھائی. اور مشہور نحوی قانون کے خلاف اگر کلام تو وہ فاسد تو نہیں، صحیح تو پھر بھی رہے گا. کیوں صحیح رہے گا؟ کیونکہ ایک دو نحویوں کی رائے تو ہے کہ اس طرح کرنا ٹھیک ہے، تو کلام صحیح تو ہوگا. لیکن چونکہ اکثر نحویوں کی رائے کے خلاف ہوا، مشہور نحوی قانون کے خلاف ہوا کلام، تو اس لیے وہ فصاحت سے نکل جائے گا بھائی، فصیح نہ رہے گا. تو یہ ہے ضعف تالیف. ضعف کمزوری، تالیف جوڑنا، گویا لفظوں کو ایسی ترتیب سے جوڑا ہے کہ وہ ترتیب اور وہ ترکیب کمزور ہے، کمزور ہے. اور پھر یہاں پر میں نے تفصیل ذکر کی تھی کہ ضمیر جو ہے اس کے لیے مرجع کا ہونا ضروری، اور یہ مرجع مقدم ہونا چاہیے. پھر یہ مقدم ہونا مرجع کا، یہ کبھی لفظاً حقیقتاً ہوگا، کبھی لفظاً تقدیراً ہوگا، کبھی معناً ہوگا، اور کبھی حکماً ہوگا.
اور پھر اس کی مثال بھی گزشتہ سبق میں آپ نے پڑھ لی بھائی. جزا بنوہ ابل غیلانی, یہاں بنوہ فاعل ہے اور ابل غیلان یہ مفعول ہے, تو بنوہ فاعل ہے اور اس کے اندر ضمیر ہے ہا ضمیر جو راجع ہے ابل غیلان کو, تو ضمیر پہلے آئی اور مرجع بعد میں. فعل کے فوراً بعد کس کا درجہ ہوتا ہے؟ اس کے فوراً بعد فاعل آنا چاہیے پھر مفعول آنا چاہیے. تو یہاں پر ابل غیلان جس کو ضمیر راجع ہے وہ لفظوں میں بھی مؤخر اور رتبے کے اعتبار سے بھی, اگر یہ رتبے کے اعتبار سے مقدم ہوتا پھر تو چلو بات چل جاتی, ہم کیا کہتے کہ مرجع مقدم ہے رتبتن, لیکن یہاں پر اضمار قبل ذکر ہے لفظن بھی اور رتبتن بھی. ضمیر لائی گئی مرجع کے ذکر سے پہلے, لفظن بھی ضمیر پہلے اور رتبے کے اعتبار سے بھی کیا ہے پہلے ہے, یعنی مرجع لفظوں میں بھی مؤخر اور رتبے کے اعتبار سے بھی مؤخر ہے بھائی. اور تو یہ مشہور نحوی قانون کی مخالفت ہوئی بھائی اس میں. آج کے سبق میں ہم تاکید کے بارے میں پڑھیں گے. فرماتے ہیں والتعقید ان یکون الکلام خفی الدلالت علی المعنی المراد. تاکید کا معنی بھائی میں پہلے بھی بیان کر چکا ہوں, تاکید کسے کہتے ہیں کہ کلام کی دلالت معنی مراد پر واضح نہ ہو بھائی, کلام سے معنی مراد سمجھ میں نہ آتا ہو, یہ تاکید ہے. کلام کسے, کلام تو ایسا ہونا چاہیے کہ اس کے سنتے ہی اس کے پڑھتے ہی فوراً معنی مراد سمجھ میں آ جانا چاہیے, لیکن اگر سمجھ میں نہیں آتا معنی مراد اس سے واضح نہیں ہے تو یہ تاکید ہے بھائی. تاکید یہاں لفظ آیا معنی مراد بھائی, اس کے بارے میں اگرچہ میں پہلے بھی بیان کر چکا ہوں پھر سمجھ لیجئے, ایک ہوتا ہے معنی لغوی اور ایک ہوتا ہے معنی مراد بھائی. معنی لغوی وہ ہے کہ ہر لفظ جس معنی کے لیے وضع کیا گیا تھا اسی معنی پر دلالت کرے بھائی, اس پر اس کی دلالت واضح ہو گئی. اور معنی مراد, مراد اس میں مفعول کا صیغہ ہے, وہ معنی مراد جس کا ارادہ کیا جائے, مراد کا کیا ترجمہ ہے جس کا ارادہ کیا گیا ہو. تو کلام کا ایک ہوتا ہے معنی لغوی, یعنی وہ لغت کے اعتبار سے ہر ہر لفظ اپنے معنی پر دلالت کر رہا ہوتا ہے, پورا کلام اس لغوی معنی پر دلالت کرتا ہے. اور ایک ہوتا ہے معنی مراد جو کہنے والے کا ارادہ ہوتا ہے. تو معنی لغوی اور معنی مراد یہ دو چیزیں ہیں بھائی, دو چیزیں ہیں. مثلا آپ کا ایک ساتھی ہے اور وہ کمرے میں آیا, جیسے ہی وہ آیا آپ نے کہا شیر آ گیا, شیر آ گیا. اب اس کلام کا لغوی معنی تو کیا ہے, شیر کس کا نام ہے, ایک جنگلی درندے کا نام ہے, تو لغوی معنی ہوا جنگلی درندہ آ گیا ہے. لیکن کیا آپ کا یہ ارادہ ہے اس کلام سے؟ نہیں. آپ کیا بتلانا چاہتے ہیں کہ بہادر آدمی آ گیا ہے. تو دیکھیے معنی مراد کیا ہوا آپ کا, بہادر آدمی آ گیا ہے, یہ ہے معنی مراد. معنی لغوی کیا تھا, شیر آیا ہے یعنی وہ جنگلی درندہ آیا ہے, اور معنی مراد کیا ہے, بہادر آدمی آیا ہے بھائی, بہادر آدمی آیا ہے. تو ایک ہوتا ہے معنی لغوی جو لغت کے اعتبار سے ہوتا ہے, اور ایک ہوتا ہے معنی مراد جس کا ارادہ کیا جائے اس کلام کے ذریعے. اس کی ایک اور مثال, آپ کا ساتھی آیا آپ نے کہا خاتم تائی آ گیا ہے, خاتم تائی. اب اس کلام کا لغوی معنی کیا ہے, وہ جو عرب میں ایک آدمی گزرا تھا حاتم تائی, کس کا نام رکھا گیا تھا, عرب میں ایک صحیح آدمی گزرا تھا اس کا نام تھا حاتم تائی بھائی, حاتم تائی. تو کلام کا لغوی معنی ہوا وہ جو آدمی جس کا نام حاتم تائی تھا وہ آ گیا ہے, حالانکہ اس کو تو مرے ہوئے سینکڑوں سال گزر چکے ہیں. تو معلوم ہو یہاں لغوی معنی مراد نہیں بلکہ کیا مراد ہے, سخی آدمی آ گیا ہے. تو حاتم تائی بول کر آپ نے سخی آدمی کے معنی کا ارادہ کیا. تو دیکھیے یہ ہے معنی مراد. تو معنی مراد کیا ہوا کہ سخی آدمی آ گیا ہے. اتنی بات اب آپ سمجھ گئے کہ ایک معنی لغوی ہوتا ہے اور ایک معنی مراد.
اس میں پھر تفصیل یاد رکھیے، کبھی کبھار لغوی معنی اور معنی مراد دونوں ایک ہی ہوتے ہیں، کبھی کبھار اور معنی مراد ایک ہی ہوں گے، اور کبھی لغوی معنی الگ ہوگا اور معنی مراد الگ ہوگا، لغوی معنی اور معنی مراد ایک ہی ہو. مثلا آپ کا ساتھی آیا، آپ نے کہا بہادر آدمی آ گیا ہے، کیا کہا آپ نے؟ لغوی معنی کیا؟ آپ کو سمجھ میں آ رہا ہے کہ بہادر آدمی آیا ہے. مراد بھی کیا ہے؟ مراد بھی یہی معنی کہ بہادر آدمی آیا ہے. تو دیکھیے یہاں پر لغوی معنی اور معنی مراد ایک ہی ہے، لیکن جب آپ نے کہا شیر آ گیا ہے تو یہاں پر لغوی معنی اور ہے اور معنی مراد اور ہے. اسی طرح جب آپ نے کہا قاسم پائی آ گیا ہے تو لغوی معنی اور ہے اور معنی مراد اور ہے. بھائی یہاں تک بات سب کو اچھی طرح سمجھ میں آ گئی؟ تو گویا یہاں پر دو معنی ہوئے، ایک لغوی معنی اور ایک معنی مراد. بھائی معنی مراد تو کلام کو سنتے ہی سب سے پہلے ذہن میں اس کا لغوی معنی آتا ہے، اور پھر اس لغوی معنی سے ذہن منتقل ہوتا ہے معنی مراد کی طرف. کلام کو بولتے ہی دوسرا شخص جیسے ہی اس کو سنے گا، جیسے ہی اس کو پڑھے گا، سب سے پہلے فوراً اس کے ذہن میں کیا آئے گا؟ لغوی معنی. اور پھر اس لغوی معنی سے ذہن کس کی طرف منتقل ہو جائے گا؟ معنی مراد کی طرف، اور اس کو بھی سمجھ لے گا. جیسے ہی میں نے کہا شعر آ گیا ہے، اولاً آپ کے ذہن میں لغوی معنی آیا، اور پھر اس لغوی معنی سے آپ کا ذہن کس کی طرف منتقل ہوا؟ معنی مراد کی طرف گئی. اور جتنا ظہور ہوگا یہاں پر اتنی ہی تیزی سے ذہن منتقل ہوگا معنی لغوی سے معنی مراد کی طرف گئی. کسے ذہن میں سب سے پہلے، بھائی ہر لفظ اپنے اپنے معنی پر دلالت کر رہا ہے، تو ہر لفظ کا اپنا معنی ہے، وہ فوراً سمجھ میں آئے گا اور پھر ذہن منتقل ہو جائے گا کس کی طرف؟ معنی مراد کی طرف. تو یہ جو ذہن منتقل ہوتا ہے معنی لغوی سے معنی مراد کی طرف، اس انتقال میں کسی قسم کا کوئی مانع یا خفا نہیں ہونا چاہیے. اگر یہاں کوئی مانع آ گیا، کوئی رکاوٹ آ گئی، کوئی خلل اور خرابی آ گئی، تو ذہن منتقل نہیں ہوگا معنی لغوی سے معنی مراد کی طرف، اور اس کو تاخیر کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ تو تاخیر کس چیز کا نام ہے؟ کہ ذہن کے معنی لغوی سے معنی مراد کی طرف منتقل ہونے میں کیا ہو؟ خلل ہو، کوئی خرابی ہو. یہ خرابی اگر پائی جائے کلام میں کہ جہاں پر ذہن معنی لغوی سے معنی مراد کی طرف منتقل نہیں ہوتا، تو یہ خلل اور خرابی یہ تاخیر کہلائے گی. بھائی تاخیر کہلائے گی. ایسی خرابی آ گئی، ایسا معنی آ گیا کہ ذہن منتقل ہی نہیں ہو رہا. تو دیکھو جب ذہن منتقل نہیں ہوگا تو معنی مراد آپ کو سمجھ میں نہیں آئے گا. معنی لغوی تو سمجھ میں آ رہا ہے، ایک ایک لفظ کا معنی واضح ہوگا، لیکن معنی مراد سمجھ میں نہیں آئے گا. بھائی آپ کو یہ کس کی وجہ سے خلل کہاں پر آیا؟ معنی لغوی سے معنی مراد کی طرف جو انتقال ہے، منتقل ہونا ہے، یہاں اس میں کوئی خرابی ہے، کوئی خلل ہے. یہ خرابی اور خلل یاد رکھیے پھر دو قسم پر ہے. کبھی خلل اور خرابی لفظوں کے اندر ہوگی، اس کلام ہی کے اندر اس کے لفظوں میں خرابی ہوگی، اور کبھی خرابی معنی کے اندر ہوگی. اگر خرابی لفظوں کے اندر ہو تو یہ تاقید لفظی کہلاتی ہے، اور اگر خرابی معنی کے اندر ہو تو پھر یہ تاقید معنوی کہلاتی ہے. یہاں تک بات سمجھ میں آگے سب کو اچھی طرح؟ کہتے ہیں والتعقید ان یکون الکلام خفی الدلالت علی المعنی المراد. اور تعقید وہ یہ ہے کہ کلام جو ہے وہ خفی الدلالت ہو معنی مراد پر. ترجمہ پہ نظر رکھنا، کلام کی جو دلالت ہے علی المعنی المرادی کس پر؟ ہاں تو یہ جو دلالت علی المعنی المراد ہے اس میں خفا ہو گئی. تو کہتے ہیں والتعقید ان یکون الکلام خفی الدلالت علی المعنی المرادی. تعقید جو ہے وہ کلام کا معنی مراد پر خفی الدلالت ہونا ہے. کلام کا معنی مراد پر خفی الدلالت ہونا ہے، یعنی معنی مراد پر اس کی دلالت خفی ہوگی، اس میں پوشیدگی ہوگی. والخفاء اما من جهة اللفظ، اور یہ خفا یا تو لفظ کی جانب سے ہوگا،
بسبب تقدیم او تاخیر او فصل والخفاء اما من جهت لفظ، یہاں سے تاخیر لفظی کو آپ بیان کر رہے ہیں کہ یہ خفا یا تو لفظ کی جانب سے ہوگا، یعنی لفظوں کے اندر ہی کچھ ایسی خرابی ہے جس کی وجہ سے ذہن معنی لغوی سے معنی مراد کی طرف جلدی منتقل نہیں ہوتا. بھائی لفظوں کے اندر خرابی کی کیا کیا صورتیں ہو سکتی ہیں، چند ایک انہوں نے ذکر کر دی. بھائی لفظوں میں بعض اوقات یہ خرابی ہوگی کہ ایک لفظ کو مقدم ہونا چاہیے تھا، دوسرے کو مؤخر ہونا چاہیے تھا، لیکن کہنے والے نے اس کا عکس کر دیا، جس کو مقدم ہونا چاہیے تھا اس کو مؤخر کر دیا اور جس کو مؤخر ہونا چاہیے تھا اس کو مقدم کر دیا. کبھی کبھار یہ خرابی اسی طرح فصل کی وجہ سے ہوگی. فصل کا معنی جدائی کرنا، الگ کرنا. بھائی موصوف کے فوراً بعد صفت آنی چاہیے، تو اگر وہ درمیان میں کوئی اور لفظ لے آیا، صفت کو موصوف سے جدا کر دیا، تو یہ بھی خلل پیدا کرے گی معنی مراد کے سمجھنے میں. اسی طرح مبتدا کے فوراً بعد خبر آنی چاہیے. اگر مبتدا اور خبر کے درمیان آپ اور لفظ لے آتے ہیں تو اس کی وجہ سے بھی کلام میں کیا آئے گا، معنی مراد کے سمجھنے میں خلل آئے گا. بھائی اسی طرح ایک جگہ ایک لفظ کو ذکر کرنا ہے، ذکر کرنا چاہیے اور بات کرنے والا اس لفظ کو حذف کر دیتا ہے، اور کوئی اور قرینہ وغیرہ بھی نہیں ہوتا واضح جس سے اس محذوف کا پتہ چل رہا ہو، تو یہ بھی کیا ہے، اس کی وجہ سے بھی خرابی آئے گی. یا اسی طرح ایک مقام تو اسم کا ہے لیکن کہنے والا اس مقام پر ضمیر کو لے آتا ہے، تو یہ مختلف قسم کی خرابیاں جن کی وجہ سے لفظوں ہی میں کیا آ جاتا ہے، لفظوں ہی میں خلل آیا. آپ نے لفظوں میں تقدیم و تاخیر کر دی، یا لفظوں کے اندر بھائی موصوف صفت اور مبتدا خبر میں فصل کر دیا، یا لفظوں کے اندر آپ نے ایک چیز کو حذف کر دیا، یا لفظوں کے اندر ایک قسم کا لفظ ذکر ہونا چاہیے تھا آپ نے دوسری قسم کا لفظ ذکر کر دیا. بھائی تو یہ سارے اسباب ہیں جن کی وجہ سے لفظوں میں خلل آیا بھائی، کہ اب وہ معنی مراد پر صحیح طور پر دلالت نہیں کر رہے. بھائی یہ معنی ہے والخفاء اما من جهة اللفظ، اور یہ خفاء جو ہے یا تو لفظ کی جانب سے ہوگا، بسبب تقدیم او تاخیر او فصل، تقدیم یا تاخیر یا فصل کی وجہ سے. ویسمى تعقیدا لفظیا، اور اس کو تعقید لفظی کہتے ہیں. کقول المتنبی، جیسے کہ متنبی کا قول ہے، متنبی مشہور شاعر گزرا ہے بھائی، اس کا یہ شعر اس کے اندر تاخید لفظی ہے بھائی. کیا ہے؟ تاخید لفظ. اور تاخید لفظی ابھی بتایا کہ جہاں تاخید پائی جائے کہ کلام کا معنی مراد سمجھ میں نہ آ رہا ہو، اور لفظی کیا معنی کہ خلل اور خرابی کہاں پر ہے، لفظوں کے اندر ہے بھائی. اگر معنی کے اندر ہوتی تو اس کو کیا کہتے ہیں، تاخید معنوی کہتے ہیں. تو یہ تاخید لفظی کی مثال ہے. اب دیکھیے ذرا شعر پر نظر رکھیے بھائی. جفحت وهم لا يجفخون بها بهم شیم على الحسب الاغر دلائل. جفحت، جفخ کا معنی ہے فخر کرنا، فخر کرنا. آگے لفظ آیا شیم، شیم، شیم جمع ہے شیمتن کی، شیمتن، شیمتن کہتے ہیں عادت اور طبیعت کو، عادت اور طبیعت. آگے ایک لفظ آ رہا ہے الحسب، سین کے فتحہ کے ساتھ. الحسب، حسب یاد رکھیے خاندانی شرافت کو کہتے ہیں، خاندانی شرافت، خاندان کا معزز ہونا، یہ ہے حسب. آپ بھی سنتے ہیں بھائی کوئی بڑے خاندان سے تعلق رکھتا ہو تو کہتے ہیں فلاں کا حسب و نسب بڑا اعلیٰ ہے بھائی. الاغر، بھائی الاغر یہ صفت مشبہ ہے بھائی غر یا غر غررن و غرارتن سے. غر یا غر غررن و غرارتن کا معنی ہے روشن چہرے یا پیشانی والا ہونا. اسی طرح اس کا معنی ہے معزز ہونا اور بلند کردار والا ہونا، معزز ہونا اور بلند کردار والا ہونا. تو اگر صفت مشبہ ہے بھائی، صفت مشبہ، روشن چہرے والا یا روشن پیشانی والا یا معزز، جو بھی ترجمہ آپ کر لیں. اور اسی سے غرتن بھی ہے، غرتن، غرتن
گھوڑے کی پیشانی پر عموماً سفید رنگ کا نشان ہوتا ہے بھائی، سفید بال ہوتے ہیں، اس کو غرتن کہتے ہیں بھائی، غرتن، تو یہ اسی سے ہے یہ آغر بھائی. دلائل آیا آگے لفظ بھائی، دلائل جمع ہے دلالت کی بھائی، دلالت، اور دلالت کہتے ہیں رہنمائی کرنا، رہنمائی کرنا. تو یہاں دلائل بمانے علامتوں کے ہیں، علامتیں، نشانیاں. لکھ لیا بھائی؟ اب دیکھیے شعر پر نظر رکھیے. جفاخت فخر کرتی ہیں، جفاخت فعل آیا، اور فعل کے لیے کیا چاہیے؟ فاعل چاہیے. تو یاد رکھیے اگلے مصرے کے اندر جو شروع میں پہلا لفظ آ رہا ہے شیمن، یہ فاعل ہے جفاخت کا. فخر کرتی ہیں عادتیں، شیم عادتیں، فخر کرتی ہیں عادتیں. تو دیکھیے یہ پہلا سبب ہے تاکید کا بھائی، کہ فعل اور فاعل کے درمیان فصل کر دیا، درمیان میں وہم لا یجفخون بہا لے آئے بھائی نیز. دوسرا سبب خلل کا، بہم جو آیا پہلے مصرے کے آخر میں، یہ اسی جفاخت سے متعلق ہے. پہلے مصرے کے آخر میں جو بہم آیا یہ اسی جفاخت سے متعلق ہے، اور درمیان میں وہم لا یجفخون بہا لے آئے، حالانکہ پہلے بہم کو لانا چاہیے تھا. تو یہ دوسرا سبب ہوا کس چیز کا؟ تاخیر کا بھائی. ایک سبب کہ فاعل اور فعل میں فصل کر دیا، اسی طرح جار مجرور اور اس کے متعلق میں کیا کر دیا؟ فصل کر دیا. وہم لا یجفخون بہا، یہ حال ہے شیمن سے، یہ حال ہے شیمن سے. آگے بھائی دیکھیے دلائل، یہ صفت ہے شیمن کی. تو شیمن ہوا موصوف، دلائل ہوئی اس کی صفت، اور موصوف صفت کے درمیان فصل لے آئے بھائی، شاعر نے فصل کر دیا، تو یہ بھی تاکید کا سبب ہے بھائی، تاکید کا سبب ہے، جس کی وجہ سے کلام کی اپنے معنی مراد پر دلالت واضح نہیں. جفاخت، اب ترجمہ سنیے بھائی. جفاخت بہم، فخر کرتی ہیں ان پر شیمن عادتیں. جفاخت بہم، فخر کرتی ہیں ان پر عادتیں. آگے صفت آ رہی ہے شیم کی، دلائلو علی الحسب الاغر، اس کا تعلق دلائل سے ہے. علی الحسب الاغر یہ جار مجرور ہے، اس کا تعلق کس سے ہے؟ دلائل. جو نشانیاں ہیں علی الحسب الاغر، کیا ترجمہ کریں گے؟ نشانیاں کس چیز پر؟ علی الحسب الاغر، روشن خاندانی شرافت پر، روشن خاندانی شرافت پر. نشانیاں ہیں کس پر؟ روشن خاندانی شرافت پر بھائی. تو یہ علی الحسب الاغر، اس کا تعلق دلائل سے ہے، اور اس کو مؤخر ہونا چاہیے تھا دلائل پر، لیکن اس کو مقدم کر دیا، جس کی وجہ سے تاخید آئی بھائی. یہ بھی اسباب تاخید میں سے ہے. اگرچہ ایسا جائز ہے بھائی، بعض اوقات ایک چیز جائز ہوتی ہے لیکن اس کی وجہ سے، اس کے ارتکاب سے تاخید بڑھتی چلی جاتی ہے. کئی چیزیں اکٹھی ہو گئیں، دیکھیں یہاں پر فعل اور فاعل میں فصل کیا، فعل اور اس کے متعلق میں فصل کیا، موصوف صفت کے اندر فصل کیا، اور اسی طرح جار مجرور اور اس کے متعلق میں ترتیب بدل دی، جار مجرور کو مقدم ذکر کر دیا اور متعلق کو بعد میں ذکر کیا بھائی. تو یہ سب چیزیں جمع ہوئی، جس کی وجہ سے کلام میں تاخید آ گئی بھائی. تو ایسی نشانیاں، جو نشانیاں ہیں کس چیز پر؟ نشانیاں ہیں علی الحسب الاغر، روشن خاندانی شرافت پر. اب شیم ہے موصوف، اور دلائل ہے اس کی صفت، میں نے بتلایا دلائل.
اور موصوف صفت کے ترجمہ کرنے کا طریقہ میں ذکر کر چکا کہ موصوف سے پہلے ایسا یا ایسی کا لفظ لے آؤ. اب ترجمہ دیکھیے. شیمن, تو پہلے ترتیب بھی دے لیں, شیمن دلائل علی الحسب الاغری. دلائل کو ذرا اٹھا کر شیم کے بعد لے آئیں تاکہ موصوف صفت اکٹھے ہو جائیں. شیمن دلائل علی الحسب الاغری, ایسی عادتیں جو نشانیاں ہیں روشن خاندانی شرافت پر, ایسی عادتیں جو نشانیاں ہیں روشن خاندانی شرافت پر. اب پھر ترجمہ دیکھیے. وَهُمْ لَا يَجْفَخُونَ بِهَا, ذرا اس کو ختم کر دو تھوڑی دیر کے لیے. جَفَخَتْ بِهِمْ شِيَمٌ دَلَائِلُ عَلَى الْحَسَبِ الْأَغَرِّ, فخر کرتی ہیں ان پر شیمن, ایسی عادتیں جو نشانیاں ہیں علی الحسب الاغری, روشن خاندانی شرافت پر. جو نشانیاں ہیں شرافت پر. وہم لا یجفخون بہا, یہ حال ہے بھائی شیم سے جو اس کو اس پر مقدم کر دیا. اس حال میں کہ ہم لا یجفخون بہا, کہ وہ فخر نہیں کرتے بہا, ہا ضمیر راجع ہے شیعم کو. ہا ضمیر کس کو راجع ہے؟ اس حال میں کہ وہ ان عادتوں پر فخر نہیں کرتے, تو یہ بھی تاقید کا ایک سبب ہے. ہا ضمیر پہلے آ گئی اور شیعم ان کیا ہے بعد میں مرجع آیا. اگرچہ یہ رتبے کے اعتبار سے مقدم ہے بھائی شیعم, کیونکہ شیعم کا مقام کہاں پر ہے؟ جفخت کے بعد ہے, یہ فاعل ہے اس کے لیے. تو رتبے کے اعتبار سے اگرچہ شیعم مقدم ہے لیکن بہرحال لفظوں کے اعتبار سے تو مؤخر ہے. یہ اگرچہ ترکیب بالکل صحیح ہے, اضمار قبل ذکر صرف لفظاً ہے رتبتان نہیں, رتبے کے اعتبار سے کلام بالکل صحیح ہے. تو لیکن بہرحال جائز چیز کی وجہ سے بھی بعض اوقات تاخیر بڑھ جاتی ہے, میں نے بتلایا. اور چیزیں بھی تھیں ان کی وجہ سے خلل آ رہا تھا, تو اس کی وجہ سے بھی کیا آیا, کچھ نہ کچھ کلام میں خلل آ گیا. خلل آ گیا بھائی اس حال میں کہ وہ فخر نہیں کرتے ان عادتوں پر. ترجمہ سمجھ میں آیا بھائی؟ دیکھیے جو ترتیب میں نے آپ کو بتلائی وہی ترتیب نیچے صاحب کتاب بھی ذکر کر رہے ہیں. فَإِنَّ تَقْدِيرَهُ, پس بے شک جو ہے اس کلام کی تقدیر جو ہے, یعنی اس کلام کی اصل جو ہے وہ یوں ہے, جَفَخَتْ بِهِمْ شِيَمُن. دیکھو جار مجرور کو جَفَخَتْ سے متعلق تھا, جوڑ دیا انہوں نے, شیمن کو بھی لے آ گئے تھا. اور دلائل کیا تھی؟ شیم کی صفت, اس کو شیم کے ساتھ جوڑ دیا. اور علی الحسب الاغر یہ کس سے متعلق تھے؟ دلائل سے. تو ان کو مؤخر ہونا چاہیے تھا, اس کو انہوں نے مؤخر کر دیا. آخر میں اب حال آنا چاہیے تھا, وہم لا یجفخون بہا, اس کو آخر میں لے گئے بھائی. اب ترجمہ دیکھیے اسی سے. جفخت بہم شیمن, فخر کرتی ہیں ان پر ایسی عادتیں جو علامتیں ہیں روشن خاندانی شرافت پر, اس حال میں کہ وہ ان عادتوں پر فخر نہیں کرتے. شاعر کسی کی تعریف کر رہا ہے اور مدح کر رہا ہے کہ وہ لوگ بہت معزز لوگ ہیں, بڑے اونچے لوگ ہیں. وہ اتنے اونچے لوگ ہیں کہ بڑی بڑی عادات جن پر لوگ فخر کیا کرتے ہیں وہ عادتیں ان پر فخر کرتی ہیں. بھائی بعض عادات وہ لوگوں کے اندر بڑی عمدہ شمار ہوتی ہیں, مثلا جیسے سخاوت کا وصف ہے بھائی, سخاوت بھائی. تو ان عادتوں کو دیکھ کر ہی لوگ کہہ دیا کرتے ہیں کہ اس شخص میں اتنی اعلیٰ صفات اور عادات ہیں, معلوم ہوتا ہے یہ کسی عام خاندان سے تعلق نہیں رکھتا, کسی بڑے ہی معزز خاندان سے تعلق رکھتا ہے. تو عادتوں کے ذریعے خاندان کا پتہ چلتا ہے. وہ عادتیں علامت ہوتی ہیں, نشانی ہوتی ہیں کس چیز پر؟ خاندان کے معزز ہونے پر. اور لوگ اس قسم کی عادات پر فخر کرتے ہیں. تو میں نے بتایا کچھ عادتیں ایسی ہوتی ہیں کہ جس سے خاندان کی عظمت کا, خاندان کے معزز ہونے کا پتہ چلتا ہے بھائی, پتہ چلتا ہے. اور یہ صفات لوگوں کے نزدیک بڑی پسندیدہ ہوتی ہیں.
اور جو ان صفات سے موصوف ہوتے ہیں وہ ان پر فخر کرتے ہیں، بھائی فخر کرتے ہیں، کیونکہ اس کی وجہ سے تمام لوگ ان کی تعریف کرتے ہیں، بھائی تمام لوگ ان کو پسند کرتے ہیں۔ لیکن شاعر کیا کہتا ہے، شاعر عجیب بات کہہ رہا ہے، دیکھو تو صحیح کہ کیسے تعریف کر رہا ہے بھائی۔ وہ عادتیں جس پر لوگ فخر کرتے ہیں، شاعر کہتا ہے میں جن لوگوں کی مدح کر رہا ہوں یہ عادتیں ان لوگوں پر فخر کرتی ہیں کہ ہمیں ان لوگوں نے اپنایا ہوا ہے۔ لوگ ان عادتوں پہ فخر کرتے ہیں، کسی کو حاصل ہو جائیں یہ عادات و یہ صفات حاصل ہو جائیں، لیکن شاعر کیا کہہ رہا ہے، وہ لوگ اتنے اونچے ہیں کہ ان عادتوں پر کیا فخر کرنا ہے انہوں نے، یہ عادتیں خود فخر کرتی ہیں کہ ہمیں ان جیسے بڑے لوگوں نے اپنایا ہوا ہے، یہ ہمارے لیے کتنی فخر کی بات ہے، ان باعظمت لوگوں نے ہمیں اپنایا ہوا ہے۔ عجیب تعریف کر رہا ہے۔ وَهُمْ لَا يَشْفَخُونَ بِهَا، اس حال میں کہ وہ ان پر فخر نہیں کرتے، وہ اتنے بڑے لوگ اتنے معزز لوگ ہیں، وہ ان عادتوں کو کچھ سمجھتے نہیں ہیں جن پر لوگ فخر کرتے ہیں، وہ ان عادتوں کی پرواہ ہی نہیں کرتے، ہاں یہ عادتیں جو ہیں کیا ہیں، اس بات پر فخر کرتی ہیں کہ ان جیسے لوگوں نے ہمیں اپنایا ہوا ہے۔ بھائی معنی سمجھ میں آیا بھائی، تو کیسی عرب کے عجیب اشعار ہوتے ہیں، انسان حیران رہ جاتا ہے بھائی۔ جفخت وهم لا يشفخون بها بهم شيم على الحسب الاغر دلائل، فخر کرتی ہیں ان پر ایسی عادتیں جو نشانیاں ہیں روشن خاندانی شرافت پر، اس حال میں کہ وہ ان عادتوں پر فخر نہیں کرتے، وہ ان کی پرواہ بھی نہیں کرتے، وہ اتنے بڑے لوگ ہیں انہیں ان عادتوں کی بھی پرواہ ہی نہیں ہے، ان کی ان کو اللہ نے پہلے ہی ایسا مقام اور ایسی عزت نصیب فرمائی ہے۔ فَإِنَّ تَقْدِيرَهُ، بس بے شک کلام کی تقدیر یعنی کلام کی اصل جو ہے وہ یوں ہے، جَفَخَتْ بِهِمْ شِيَمٌ دَلَائِلُ عَلَى الْحَسَبِ الْأَغَرِّ وَهُمْ لَا يَجْفَخُونَ بِهَا، فخر کرتی ہیں ان پر ایسی عادتیں جو علامتیں ہیں روشن خاندانی شرافت پر، وَهُمْ لَا يَجْفَخُونَ بِهَا، اس حال میں کہ وہ ان عادتوں پر فخر نہیں کرتے۔ یہاں تک بات ساری سب کو سمجھ میں آ گئی بھائی؟ بات ہوئی آج تاقید کی، تاقید اس کو کہتے ہیں کہ کلام کی دلالت معنی مراد پر واضح نہ ہو، اس کے اندر خفا ہو، اور پھر یہ خفا جو ہے یہ خلل اور خرابی کی وجہ سے ہوتا ہے کہ ذہن معنی لغوی سے معنی مراد کی طرف منتقل نہیں ہوتا جلدی بھائی، اور یا منتقل ہی نہیں ہوتا سرے سے، تو یہ معنی لغوی سے معنی مراد کی طرف جو ذہن منتقل نہیں ہوتا، اس کی وجہ یہ کہ وہاں پہ خلل اور خرابی ہوتی ہے۔ یہ خلل اور خرابی اگر لفظوں کی وجہ سے ہو، مثلا لفظوں میں تقدیم اور تاخیر کر دی گئی ہے، فصل کر دیا گیا ہے، حذف کر دیا گیا ہے، ایک لفظ کی جگہ دوسرا لفظ ذکر کر دیا گیا ہے، تو یہ تاخیر لفظی کہلائے گی، اور اگر معنی کی وجہ سے یہ خلل آئے کہ معنی مراد سمجھ میں نہ آئے تو یہ کیا ہے، تاقید معنوی ہے بھائی۔ چلیے بس بھائی، هذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام۔